नाज़रीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब का एक बड़ा ऐलान, उन्होंने ऐलान किया है कि अब कानून के लिए, करप्शन के ख़ात्मे के लिए फ़ौजियों का भी कोर्ट मार्शल किया जाएगा। क्या चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का ये ऐलान इम्प्लीमेंट हो सकता है या फिर ये कोई सियासी नारा है या सियासी बयानबाजी है? अच्छा, एक तरफ तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ऑन कैमरा आजकल लाइव दिखा रही है अपनी प्रोसीडिंग्स को। क्या चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये भी कोई स्टंट है या फिर ये वाकई एक बेहतरी का आगाज़ है? ये दो वो टॉपिक्स हैं जिनके हकायक और एक्चुअल क्या आगे होने वाला है पाकिस्तान की सियासत में, किस तरह से ये दोनों चीज़ें असर अंदाज होंगी, ये बताएंगे हम इनको इस प्रोग्राम में आपको, इन तमाम चीज़ों के हकायक और अपनी मुसद्दका इत्तलाआत की रोशनी में कि क्या ये चीज़ें वाकई इम्प्लीमेंट होने जा रही हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने कहा कि करप्शन करने वालों का कोर्ट मार्शल किया जाएगा। अच्छा, कोर्ट मार्शल का वर्ड सुनते ही हमारे जहन में फ़ौरन फ़ौजी आ जाते हैं। तो अगर नाज़रीन इस मुल्क की ये बदकिस्मती कह लें कि इस मुल्क में हम जब कोई बंदा पावर में होता है तो हम उसकी तारीफ़ें सुन रहे होते हैं, लेकिन जब कोई बंदा कमज़ोर हो जाता है, कुर्सी से हट जाता है, तो हम सारे का सारा मलबा उस पर डाल देते हैं। अगर हम बात करें जनरल कमर जावेद बाजवा की, अच्छा, बाजवा साहब एक जो हैं वो मुतनाज़ा शख्सियत हैं, जनरल फैज़ हमीद साहब भी एक मुतनाज़ा शख्सियत हैं। पिछले टेन्योर में पाकिस्तानी सियासत में इन दोनों शख्सियात का बड़ा अहम किरदार रहा। इन्होंने ना सिर्फ हुकूमतें बदली बल्कि वज़ीर आज़म को जेल में भी डाला और मुल्क से निकालने में भी कामयाब रहे। लेकिन अगर उस टाइम की बात करें तो उस टाइम पे जिसकी भी हुकूमत होती थी वो उस वक्त की ताकतवर शख्सियात की तारीफ़ें करता हुआ नहीं थकता था। फिर जैसे इक़्तिदार से लैदगी होती थी तो वो सारे का सारा मलबा अपना डाल देता था उस वक्त के ताकतवर पर्सनैलिटीज़ पे। अगर हम फैज़ हमीद और बाजवा साहब की भी बात करें, नवाज शरीफ साहब लाने वाले थे बाजवा साहब को, फिर एक्सटेंशन भी दी नून लीग और पीपल्स पार्टी ने। सिमिलरली अगर हम बात कर लें पीटीआई की, तो पीटीआई के भी बाजवा साहब के साथ रिलेशंस बड़े अच्छे थे। इमरान खान साहब ने कहा कि जी हम एक पेज पे हैं, सुबह नाश्ता दोपहर का खाना इकट्ठा खाते थे, लेकिन फिर एकदम से चीज़ें तब्दील हो गई और खान साहब ने भी अपना बयानिया बदल लिया। तो नाज़रीन, ये इस मुल्क की बदकिस्मती है। अगर हम बात करें हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब की, तो मैंने पहले दिन जिस दिन आसिम मुनीर साहब ने चार्ज संभाला था, मैंने उसी दिन कह दिया था कि आसिम मुनीर साहब एक प्रोफेशनल सोल्जर हैं और ये चीज़ों को बड़ी अच्छी तरह से टैकल करेंगे और वो कर भी रहे हैं। अच्छा, अब खुशाइन बात ये है, सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसे बयानात का आना बड़ा हौसला अफजा है जिससे सिविलियंस और आम पाकिस्तानियों का हौसला बुलंद होगा। अगर आप इस तरह की मिसाल कायम कर देते हैं फ़ौज में, क्योंकि हमारे पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क करने में सबसे अहम किरदार है स्मगलिंग का। अगर हम बात करें जो सबसे बड़ी स्मगलिंग है तो वो ईरान से पाकिस्तान में पेट्रोल की है, इसके अलावा अफ़गानिस्तान बॉर्डर है, इसके अलावा इंडिया के साथ हमारे बॉर्डर्स हैं। तो अगर अब जाहिर सी बात है, खुला के अगर फिर हम खुल के बात करें तो बॉर्डर्स पे जो स्मगलिंग है वो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस की इन्वॉल्वमेंट के बगैर नामुमकिन है। लेकिन नाज़रीन, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर का ये बयान और उनकी ये तैयारी, ये चीज़ शो करती है कि आसिम मुनीर साहब इकॉनमी की बहाली को लेकर ना सिर्फ सीरियस हैं बल्कि इसके लिए इक़दामात भी किए जाएंगे। अब ज़ाहिर सी बात है, हम लोग एक चीज़ जानते हैं नाज़रीन, देखें ये पाकिस्तान की आर्मी गुज़श्ता 70 सालों से हम लोग मुख्तलिफ़ महाज़ों पे हमारी आर्मी ने अपने से कई गुना बड़ी आर्मी को टफ टाइम दिए। एक ऐसी चीज़ या किसी शख्स की ज़ाती अप्रोच और इन्वॉल्वमेंट की वजह से पूरे के पूरे इदारे को बदनाम करना और बुरा कहना, ये इंतहाई गलत है। आपको ऐसे करना भी नहीं चाहिए। पाकिस्तान की आर्मी पाकिस्तान के लिए आज भी, अगर हम लोग एक इंतहाई ख़तरनाक जियोग्राफिकल कंडीशन में रहते हैं, एग्जिस्ट करते हैं, सस्टेन करते हैं, लेकिन इसमें हमारे फ़ौजियों का बहुत अहम किरदार है। मैं आज़ाद कश्मीर गया हूँ, मैंने देखा है वो पहाड़ों पे कहाँ कहाँ वो बेचारे मौजूद हैं जहाँ पे पानी भी नहीं जाता। हमारा एक आम फ़ौजी, उस बेचारे की एक बिल्कुल महदूद सी सैलरी है जिसमें उसकी फ़ैमिली के एक्सपेंसेस भी मीट नहीं होते, लेकिन इसके बावजूद अपनी फ़ैमिली को छोड़ के, अपने घर वालों को छोड़ के वो बॉर्डर पे बैठा हमारी हिफाजत कर रहा है।
تو یہ واقعی ایک سیکریفائس ہے، اور پاک فوج کو بالکل پاکستانی عوام کو اپنی فوج کے ساتھ کھڑے رہنا چاہیے، اور وہی قومیں پریزرو اور محفوظ رہتی ہیں جو اپنی فوج کے ساتھ کھڑی رہتی ہیں۔ میں نے پھر کہا انڈیویجولز غلط ہو سکتے ہیں، ان کے کوئی ذاتی مفادات ہو سکتے ہیں جو کہ رہے ہیں ہماری آرمی کے، آپ جس طرح باجوہ صاحب کہہ لیں یا پھر اس سے پہلے بھی کئی جرنیلز ہیں، ان کے ذاتی مفادات رہے ہیں، بٹ اٹ ڈزنٹ مین دیٹ کہ سارے جرنیلز غلط ہیں یا پھر پورے کی پوری آرمی غلط ہے۔ عاصم منیر صاحب ایک پروفیشنل سولجر ہیں اور چیزوں کو میرٹ پہ ڈسکس کر رہے ہیں۔ اللہ کرے کہ جس طرح سے انہوں نے یہ بیان دیا ہے اور یہ ان کی جو پلاننگ بن گئی ہے اسمگلنگ کو روکنے والی، اگر یہ امپلیمنٹ ہو جائے تو پاکستان کی اکانومی منیمم کوئی 70-80% یہیں سے بہتر ہو سکتی ہے، اور یہ آغاز ہوگا بہتری کی جانب۔ اس کے علاوہ جو پالیسیز ہیں ان کو آپ چھوڑ دیں، اور جو اچھی خوش آئین بات ہو اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ تو عاصم منیر صاحب کی یہ ایک اچھی پالیسی ہے، دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں وہ کس طرح سے اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے پیچھے بھی جو باتیں کی ہیں ان کو وہ اچیو کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ ایک تو نگران جو گورنمنٹ ہے اس کی آپ یہ کہہ لیں کہ بالکل آپ نااہل کہہ لیں، یا جس طرح سے عمران خان صاحب نے بزدار صاحب کو لگا دیا تھا وسیم اکرم پلس کہہ کے، اب وہ معافی مانگ رہے ہیں قوم سے کہ یار مجھ سے غلطی ہوگی۔ سملرلی یہ جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ بنا ہے نا، کاکڑ صاحب کی وہ ابیلٹی نہیں ہے جو سمجھ کے ان کو یہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا، لیکن اس کے باوجود چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر صاحب سیریسلی چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور چیزوں کو کر بھی رہے ہیں۔ انشاءاللہ آنے والے دور میں حالات بہتر ہو جائیں گے۔ اب آتے ہیں ہم سپریم کورٹ آف پاکستان کی سیریسنس کے بارے میں، آیا کہ ہو کیا رہا ہے اور آگے ہونے کیا والا ہے۔ اچھا، سب سے بڑے کیس سے ہمارے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے شروع کیا ہے، اور میں کئی مرتبہ پہلے بھی کہہ چکا ہوں یہ ایک اچھی آپ یہ کہہ لیں ایک اچھا آغاز ہے۔ عمران خان جب اقتدار میں آئے تو کافی ساری چیزیں انہوں نے کی جو کہ بعد میں جب شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بنے تو ان کو وہ فالو کرنی پڑی تھی۔ اب سملرلی مخصوص سا ایک ٹینیور ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا، تو ایک اچھی اگزامپل سیٹ کریں گے وہ۔ دیکھیں میں پچھلے حصے میں بھی کہہ چکا ہوں، اب بھی کہہ رہا ہوں، جو چیز بہتر ہو رہی ہے اس کی تعریف کرنی چاہیے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اس طرح سے پورے کی پوری عدالت کو کیمرے کے سامنے لگانا، لوگوں تک یہ میسج پہنچانا کہ ججز بیٹھ کے کیا ڈسکس کر رہے ہیں، کیا سن رہے ہیں، تاکہ لوگوں کو بھی پتا ہو کہ یار اس ملک میں تو سیاستدانوں کے مسائل ہی ختم نہیں ہوتے کہ یہ بیچارے عام لوگوں کے مسائل سن سکیں۔ تو اس طرح سے یہ ایک اچھا آغاز ہے۔ پہلا کیس ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی جو ایکٹ ہے، اس میں ہم نے سنا بھی کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا جی کہ جب مارشل لا لگتا ہے تو یہ سارے ججز جرنیلوں کے سامنے لیٹ جاتے ہیں، اور پھر یہ جن کی تصویریں لگی ہوئی انہوں نے اشارہ کیا وہاں پہ کورٹ کی دیوار پہ جہاں پہ تصویریں لگی ہوئی تھیں، انہوں نے کہا ان میں سے موسٹلی جو ہیں وہ سسٹم کے ساتھ کوئی کر لیتے ہیں، کوئی اپنا کوئی گیو اینڈ ٹیک کر لیتے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی کمپرومائز کر لیتے ہیں۔ لیکن فائز عیسیٰ صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا جی کہ جب آپ کی اسمبلی، آپ کا فورم جب کوئی وہ قانون لے کے آتا ہے، کوئی ترمیمی بل لے کے آتا ہے تو ہم اس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں، روڑے اٹکاتے ہیں، جو کہ اچھی بات نہیں ہے۔ دیکھیں یہ چیز تو بالکل روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ جب تک تمام ادارے اپنی اپنی حدودوں قیود میں رہتے ہوئے کام نہیں کریں گے تب تک ملک کا سسٹم ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ اگر اسمبلی، ظاہر سی بات ہے کہ نیشنل اسمبلی ایک ایسا فورم ہے جو قوانین، آئین، قانون یہ بنانے کے لیے سارا کچھ وہیں پہ ہونا چاہیے، عدالتوں کو انصاف کرنا چاہیے، کیسز سننے چاہیے۔ سملرلی جو بقایا جو ادارے ہیں ان کو بھی اپنے اپنے کام کرنے چاہیے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے یہ جو آغاز کیا گیا ہے آن کیمرہ عدالت کا، تو یہ ایک اچھا آغاز ہے، اس کو آگے چل کے اچھا اب کچھ دوستوں کو اعتراض یہ بھی ہے کہ قاضی صاحب نے یہ کیسز تو سن لیے، پی ٹی آئی کا نہیں سن رہے، چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا نہیں سن رہے، وہ جو خواتین ہیں، تو ظاہری سی بات ہے ہمارے ملک کا یہ جو ہے نا جوڈیشل سسٹم ہے یہ بڑا کمزور ہے۔ یہاں پہ میں نے ایک پروگرام پورا اس پہ ہم نے کیا بھی تھا کہ یہاں پہ پہلے مجسٹریٹ کے پاس کیس ہے، پھر اس کے بعد سول جج کے پاس جاتا ہے، پھر وہ سیشن جج کے پاس جاتا ہے، پھر وہ ہائی کورٹ میں جاتا ہے، پھر اس کے بعد وہ سپریم کورٹ میں جاتا ہے۔ تو اب تک پی ٹی آئی کا کوئی بھی کیس سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس پینڈنگ نہیں ہے، نہ ہی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کا کوئی کیس پینڈنگ ہے۔ جب یہ کیسز جائیں گے تو پھر اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب عمران خان کے کیسز کو کس طرح سے ٹیکل کرتے ہیں، لیکن یہ ایک بڑا امتحان ہوگا، اور ہم امید کرتے ہیں، میں نے یہ شروع دن سے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ایک پڑھے لکھے اور ایک بالکل آپ یہ کہہ لیں مستند ترین جج ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہمت اور حوصلہ دے۔ یہ دو بندے اگر پرفارم کرتے ہیں، ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف اور چیف جسٹس آف پاکستان،
تو ملک میں حالات بہتر آٹومیٹکلی ہو جائیں گے۔ اللہ اس ملک کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔